بسم الرحمن الرحیم السلام علیکم زمانہ آخرت کے حوالے سے ہم چونکہ جی رہے ہیں اور اگر اس وقت میں ہم نے اگر جاننا ہے کہ مستقبل ہمارا کیا ہے تو ہمیں حدیثوں کی طرف دیکھنا پڑے گا کیونکہ اس میں کلیئر ڈائریکشن جو دی گئی ہے وہ آپ کو بتا رہی ہے کہ ہونے کیا جا رہا ہے ایک ایسی صحیح بخاری کی حدیث جو کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ آج کل کے حالات جو حالیہ G7 کی ایک دن پہلے میٹنگ ہوئی ہے اور جو نیٹو کام کرنے جا رہا ہے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے یہ بات جان کر اس ویڈیو کے اندر کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہمیں ایسی احادیث ملتی ہیں جن کا ڈائریکٹلی آج تعلق ہے اور بالکل نیٹو کے حوالے سے جو بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے مسلمانوں اور چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ اس وقت آپ کو بالکل پوری ہوتی نظر آ رہی ہے اس ویڈیو کی اہم ڈسکشن چلتی رہے گی لیکن اس سے پہلے آپ ویڈیو کو لائک کریں حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں یہ کیا صورتحال ہے اس کو پہلے سمجھ لیں پھر آپ کو اس حدیث سے ثابت کر کے دکھائیں گے کہ ایک بڑی جنگ 80 ممالک کی تیار ہو رہی ہے چائنا پاکستان اور مسلم کنٹریز پر اور اس میں عربوں کا کیا حال ہوگا وہ بھی اس حدیث میں مینشن ہے صورتحال یہ ہے کہ G7 کی میٹنگ ہوئی ہے اور یہ G7 ممالک میں امریکہ جرمنی جاپان فرانس UK سمیت دیگر ممالک کی شرکت تھی جو ٹاپ لیول کی 7 کنٹریز ہے اب اس میں مودی نے چونکہ اپنا ورچوئل کانفرنس کے ذریعے اس نے بھی کافی حد تک اس میں اپنی ان پٹ دی اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ انڈیا کو بھی اس میں شامل کیا جائے اب اصل میں یہاں پر جو بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے وہ اصل میں اس حدیث کے قریب ہے اس وقت پلان یہ بنا ہے کہ G7 لیڈرز نے کہا ہے کہ ہم بلڈ بیک بیٹر ورلڈ یہ اصل میں BRI جو چائنا کا روڈ پروجیکٹ ہے جس کے تحت پوری دنیا میں انفراسٹرکچر بنا رہے ہیں وہاں پر جا کر انسٹال کرتے ہیں چیزیں سب کچھ ہے یہ جس کا سی پیک ایک حصہ ہے BRI کا جس کو سلک روڈ بیسیکلی پروجیکٹ کہا جاتا ہے انہوں نے کہا کہ اب ہم یہ بنانے جا رہے ہیں اور اس کے تحت چالیس ٹریلین ڈالرز آپ اندازہ کر لیں 40 بلین نہیں 40 ٹریلین ڈالرز پوری دنیا کے اندر ہم بہانے جا رہے ہیں اور اس کے تحت انہوں نے کہا ہے کہ کاؤنٹر کرنا ہے چائنا کو اور چائنا کے ساتھ ان کے جتنے اتحادی ہیں چاہے وہ مسلم کنٹریز کے ہوں نان مسلم ہوں کچھ بھی ہو اس کو کاؤنٹر کرنا ہے اور اصل میں یہ جو گیم ہونے جا رہی ہے یہ ایک بہت بڑی جنگ ہونے والی ہے اس کے ایک تیاری کے مراحل جو ہے یہ آپ کو انڈیکیٹ کر رہی ہیں جس کا حدیث شریف میں کلیئرلی مینشن کیا گیا ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3176 میں درج ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کی 6 نشانیاں شمار کر لو میری موت بیت المقدس کی فتح ایک وبا جو تم میں شدت سے پھیلے گی جیسے بکریوں میں طاعون پھیلا جاتا ہے مال کی کثرت اتنی ہوگی کہ ایک شخص 100 دینار بھی اگر کسی کو دے گا تو اس پر ناراض ہوگا اور پھر وہ فتنہ اتنا تباہ کن ہوگا اور اتنا عام ہوگا کہ عرب کا کوئی گھر باقی نہیں رہے گا جو اس کی لپیٹ میں نہ آ گیا ہو پھر صلح تمہارے اور نصارۂ روم یعنی عیسائیوں کی جو طاقت کا مرکز ہے اس کے درمیان ہوگی لیکن وہ دغا کریں گے اور ایک عظیم لشکر کے ساتھ تم پر چڑھائی کریں گے اور اس میں 80 جھنڈے ہوں گے ہر جھنڈے کے ماتحت 12,000 فوج ہوگی یعنی 960,000 فوج سے وہ تم پر حملہ آور ہوں گے یہ ہے وہ نیٹو کے بارے میں پیشن گوئی جو اس حدیث سے ملتی ہے اس وقت صورتحال یہ ہوئی ہے G7 کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ نیٹو کی تعداد کو اب بڑھانا ہے اور یہ جو 40 ٹریلین ڈالرز کا پروجیکٹ ہے اس کو پوری دنیا میں ایکسپینڈ کرنا ہے جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں یا دوسری ہیں ان سب کو اب شامل کرنا ہے اور آہستہ آہستہ نیٹو کا نیٹورک بڑھا کر ہم نے قریباً 70-80 یا اس سے زائد ممالک تک لے کر جانا ہے حدیث کے ذریعے اگر ہم دیکھیں تو یہ 80 ممالک تک جاتا ہے اس میں کتنے سال لگے یہ کوئی نہیں جانتا اور اس میں ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہی ہے کہ حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ تمہارے درمیان جو صلح یا معاہدہ ہوگا اصل میں جب ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو میننگ بدل جاتا ہے یہ معاہدہ کون سا ہے معاہدہ ہونے کے بعد دغا کریں گے اصل میں نصارۂ روم سے مراد یہ ہے
عیسائی، یعنی جہاں پر آج طاقت کا مرکز عیسائی ہے وہ دغا کریں گے۔ آپ ایک چیز دیکھیں کہ دغا کون کر رہا ہے اس وقت، اگر ہم کرنٹ صورتحال میں دیکھیں امریکہ جو ایک عیسائی ملک ہے، طاقت کا سر چشمہ ہے، اور اگر ہم عیسائیوں کا اگر طاقت کا پورا دیکھتے ہیں پاور تو ہمیں یورپ میں ملتی ہے۔ اس جی سیون کے اندر امریکہ اور یورپین کنٹریز کو اب کہہ دیا گیا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو، نیٹو کو ہم کریں ایکسپینڈ، یہ $40 trillion کا جو پروجیکٹ ہے یہ ایکسپینڈ کرتے ہوئے ہم لے کر جائیں اور اس کے بعد اس سے چائنا کو کاؤنٹر کریں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم دیکھتے ہیں افغان طالبان کے ساتھ جو معاہدہ ہے اس میں دغا امریکہ نے کی، ایک چیز نمبر ٹو کاؤنٹر کر رہے ہیں چائنا کو، اور چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے ساتھ مسلمانوں کو کاؤنٹر کر رہے ہیں، یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ اس میں پاکستان ایک بڑی تعداد میں آتا ہے، ملیشیا اس میں ساتھ دے رہا ہے، ترکی اس میں ساتھ دے رہا ہے، افغان طالبان اس میں یعنی ان کا افغانستان ساتھ دے گا، اس میں ایران ہے، فلسطین ہے، اور عربوں کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ ان کی تو تباہی ہے، وہ تو دی اینڈ ہونے جا رہا ہے۔ جو لشکر چڑھائی کریں گے 80 یعنی ممالک کے جھنڈے ہوں گے، یعنی آپ دیکھ لیں کہ عظیم لشکر ہوگا، اس میں 80 جھنڈے ہوں گے، 80 جھنڈوں سے مراد ہے 80 ممالک، اور آج نیٹو کی تعداد بڑھا کر 80 تک لے جانے کی اس وقت اس پوری میٹنگ کے بعد تیاری ہے، اور ہر جھنڈے یعنی ہر ملک کے تحت یعنی ان کی 12,000 فوج ہوگی، یعنی یہ کلیئرلی بتایا گیا کہ نیٹو کی جو اب فوج ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ تقریباً 80 ممالک تک ان کی ممبرشپ بڑھا دیں گے، اس میں ہو سکتا ہے ترکی کو نکال دے، اور ہر ملک اپنی تقریباً 12,000 فوج بھیجے گا، یعنی 960,000 فوج پوری طرح جب تیار ہوگی تو وہ مسلمانوں چائنا سمیت ہر کسی پر چڑھ دوڑیں گے۔ اب یہ کام کس طرح کریں، یہ کام پہلے اس طرح کریں گے کہ ایک دم یہ ممالک نہیں آئیں گے، یہ $40 trillion کا جو پروجیکٹ ہے، اب یہ چائنا کی طرح دیگر ممالک کو کہیں گے ہم تمہارے ساتھ انفراسٹرکچر قائم کرتے ہیں، فلانا کرتے ہیں، اور بھی ان کے تحت پلان ہے ان کے مائنڈ میں کہ نیٹو کی بجائے ہم ایک ایسا ڈیولپنگ کنٹریز کا الگ سے بلاک بنا دیں، لیکن جب لڑائی کی باری آئے تو سارے چار دوڑے اکٹھے، یعنی نیٹو میں بڑے ممالک ہوں ان کے اندر ہم شمولیت اختیار کریں، کیونکہ ہر چھوٹے ملک کو جب وہ ایڈ کرتے ہیں نیٹو کے اندر تو پھر معاملات خراب ہوتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ نیٹو ان کو کنٹرول کرے، اور یہ جو 80 ممالک ہوں ڈیولپنگ کنٹریز کے، ان میں 12,000 کوئی فوج آ جائے اور پوری طرح اس حدیث کے مطابق یہ بات فٹ بیٹھتی ہے۔ اب یہ اس طرح ہوگا کہ آپ کے ملک کے اندر اگر کوئی آ کر انفراسٹرکچر بناتا ہے، آپ کو قرضہ دیتا ہے، پوری طرح کرتا ہے چائنا کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پروجیکٹ کے تحت، اس کے بعد چیزیں بالکل سموتھ ہوتی ہیں اور اس طرف آتی ہیں، پھر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ فوج میں، جب آپ کو پیسہ دیا جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے آپ لڑیں گے بھی۔ تو دنیا کے 195 ممالک میں آدھی دنیا ایک طرف جا رہی ہے اور آدھی دنیا ایک طرف جا رہی ہے، تو دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو رہی ہے، جس طرح حدیث میں کہا گیا ہے کہ زمانہ آخرت میں نفاق ختم ہوگا، حق اور باطل رہ جائیں گے، یا تو باطل کی سائڈ سے ہوگی یا حق کی سائڈ سے۔ عرب ورلڈ کا تو بتا دیا گیا کہ یہ تو سارے تباہ ہونے جا رہے ہیں، عربوں کا تو بالکل تباہی ہے۔ سو لہٰذا اس پورے کھیل کے اندر عیسائی یعنی آپ دیکھیں اس وقت امریکہ اور یورپ یہ پلاننگ اب کر رہے ہیں کہ چائنا کو کاؤنٹر کریں، اور چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے ساتھ مسلمانوں کے جو میجر مرکز ہے وہ کون سا ہے، پاکستان ہے، پوری دنیا میں 57 ممالک میں ٹاپ پر ایٹمی ملک پاکستان ہے، ترکی ہے اس کے بعد آتا ہے نمبر، ان کے اوپر چڑھائی کرنے کا ان کا پلان ہے کہ چائنا کے ساتھ ان کو کاؤنٹر کیا جائے۔ سو ان حدیثوں کو اگر ہم ریلیٹ کرتے ہیں جو جی سیون کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میں کلیئرلی انڈیکیٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ ایکسپینڈ کرنے جا رہے ہیں نیٹو کا نیٹورک، چاہے نیٹو میں شامل کریں یا اس کے ماتحت لے کر جائیں، کچھ بھی کریں۔ اب حدیثوں کے مطابق ہمیں نظر آ رہا ہے تقریباً 80 جھنڈے یعنی 80 ممالک، 960,000 فوج کے ساتھ چائنا سمیت مسلمانوں پر چڑھ دوڑیں گے، اس میں ڈیفینیٹلی بات ہے انڈیا بھی شامل ہوگا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔